ब्रिस्बेन के एक होटल के कमरे में जूलिया और उसके साथियों के साथ साथ जोसेफ और जवाना भी मौजूद थे। उन सब के चेहरे सुते हुए थे क्योंकि वो सरतोड़ कोशिश के बावजूद इमरान का सुराग ना लगा सके थे। ब्लाशर इन्हें यहाँ छोड़कर वापस चला गया था और वादा कर गया था कि वो अपने तौर पर इमरान को ट्रेस करके वापस आने की कोशिश करेगा और अगर उसे कोई क्ल्यू मिल गया तो वो उन्हें इत्तला कर देगा, लेकिन उन्हें मालूम था कि अब ये काम ब्लाशर के बस का नहीं रहा। मेरा ख्याल है कि चीफ से बात कर ली जाए, जूलिया ने कहा और उसके साथ ही उसने मेज पर पड़े हुए फोन का रिसीवर उठाया और फोन पीस के नीचे लगा हुआ बटन प्रेस करके उसे ड्रैग किया और फिर इंक्वायरी के नंबर डायल कर दिए। यस, इंक्वायरी प्लीज। राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज सुनाई दी। पाकेशिया का राब्ता नंबर और पाकेशिया के दारुल हुकूमत का राब्ता नंबर चाहिए, जूलिया ने कहा। तो दूसरी तरफ से चंद लम्हों की खामोशी के बाद दोनों नंबर बता दिए गए। तो जूलिया ने क्रेडल दबाकर राब्ता खत्म कर दिया। इसमें लाउडर का बटन मौजूद है, उसे प्रेस कर दें, सफदर ने कहा। तो जूलिया ने सर हिलाते हुए लाउडर का बटन प्रेस कर दिया और फिर तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। एक्स्ट्रो। राब्ता कायम होते ही एक्स्ट्रो की आवाज सुनाई दी। जूलिया बोल रही हूँ बॉस, ब्रिस्बेन से, जूलिया ने कहा। क्या रिपोर्ट है? चीफ ने उसी तरह सर्द लहजे में पूछा। तो जूलिया ने अब तक की पूरी तफसील बता दी। इसका मतलब है कि तुम इमरान की तलाश में नाकाम रहे हो। एक्स्ट्रो का लहजा मजीद सख्त हो गया था। हमने इमरान को तलाश करने की हर लिहाज से सरतोड़ कोशिश की है चीफ, लेकिन अब आगे उस किसी किस्म का कोई क्ल्यू मौजूद नहीं है, जूलिया ने जवाब देते हुए कहा। इमरान ने अभी तक ना कोई राब्ता किया है और ना ही उसकी तरफ से किसी किस्म की कोई इत्तला मौसूल हुई है। इसका मतलब है कि इमरान वाकई खास हालात का शिकार हो चुका है, लेकिन बहरहाल उसे तलाश करना है। तुमने जिस इलाके में इमरान को तलाश किया है उस इलाके में क्रेमियन नेवी के जहाज भी गश्त करते रहते हैं। हो सकता है कि इमरान को किसी ऐसे ही जहाज ने चेक कर लिया हो और वो उनकी कैद में हो या बेहोशी के आलम में हो। ब्रिस्बेन में अक्रेमियन नेवी का एक सेक्शन हेडक्वार्टर मौजूद है जिसे सबमरीन सब हेडक्वार्टर कहा जाता है। हो सकता है कि तुम्हें वहां से इमरान का कोई क्ल्यू मिल जाए, चीफ ने कहा। यस सर, हम मालूम करते हैं, जूलिया ने मुसरत भरे लहजे में कहा। चीफ के कहने पर उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मायूसी की अथाह तारीकियों में उम्मीद की मिशल रोशन हो गई हो और उसके साथ ही दूसरी तरफ से राब्ता खत्म हो गया। तो जूलिया ने रिसीवर रख दिया। चीफ ने वाकई दुरुस्त बात की है, हमें खुद उसका ख्याल रखना चाहिए था, कैप्टन शकील ने कहा। यही तो चीफ की खूबी है कि वो हर उस पहलू को मद्देनजर रखता है जिसे हम नजरअंदाज कर जाते हैं, तनवीर ने कहा और सबने इस बात में सर हिला दिए। मेरा ख्याल है मिस जूलिया के ब्लाशर से कहा जाए कि वो इस बारे में मालूमात हासिल करे, वो ज्यादा आसानी से ये सब कुछ कर लेगा, जवाना ने कहा। हाँ, लेकिन कहीं वो हमारी वजह से तंग ना हो रहा हो, जूलिया ने कहा। अरे नहीं मिस जूलिया, ब्लाशर मेरा ऐसा दोस्त है जो मेरे लिए जान भी दे सकता है। आपने देखा नहीं कि मुखालिफ टीम में होने के बावजूद हमारे साथ उस तरह काम कर रहा है जैसे हमारी तंजीम का रुकन हो, जवाना ने कहा। ओके, फिर उससे बात करो, जूलिया ने कहा और जवाना ने उठकर फोन का रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। ब्लाशर जाते हुए उसे अपना फोन नंबर दे गया था। ब्लाशर फ्लाइंग क्लब। राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज सुनाई दी। ब्लाशर से बात कराओ,
میں اس کا دوست جوانا بول رہا ہوں، جوانا نے کہا۔ یس سر، ہولڈ آن کریں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، بلاشر بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد بلاشر کی آواز سنائی دی۔ جوانا بول رہا ہوں، بلاشر، تمہارے ذمہ ایک کام لگانا چاہتا ہوں۔ یہاں ایکریمین نیوی کا سب ہیڈ کوارٹر ہے، جسے سب میرین سیکشن ہیڈ کوارٹر کہا جاتا ہے۔ تمہیں معلوم ہے نا؟ جوانا نے کہا۔ ہاں، لیکن وہاں کیا کرنا ہے؟ بلاشر کے لہجے میں حیرت تھی۔ ہو سکتا ہے کہ ماسٹر کو ایکریمین نیوی کے کسی جہاز نے بچا کر کسی ہسپتال پہنچا دیا ہو، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ قید کر لیا ہو، کیونکہ ایکریمین بھی ماسٹر سے خوف زدہ رہتے ہیں۔ کیا تم وہاں سے حتمی معلومات حاصل کر سکتے ہو؟ جوانا نے کہا۔ ہاں، کیوں نہیں، وہاں میرا ایک گہرا دوست موجود ہے۔ میں ابھی آدھے گھنٹے بعد تمہیں فون کرتا ہوں۔ بلاشر نے کہا تو جوانا نے اوکے کہہ کر ریسیور رکھ دیا، اور پھر آدھا گھنٹہ گزرنے سے پہلے ہی فون کی گھنٹی بج اٹھی اور جوانا نے اٹھ کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جوانا نے کہا۔ بلاشر بول رہا ہوں، میں نے تمہارے ماسٹر کا کھوج لگا لیا ہے، لیکن یہ بات فون پر بتانے کی نہیں، میں خود آ رہا ہوں۔ میں نے فون اس لیے کیا تھا کہ معلوم کر سکوں کہ تم ہوٹل میں موجود ہو یا نہیں۔ بلاشر کی آواز سنائی دی۔ جلدی آؤ، جوانا نے انتہائی بے چین سے لہجے میں کہا، اور دوسری طرف سے رابطہ ختم ہو گیا۔ رابطہ ختم ہوتے ہی جوانا نے ریسیور رکھ دیا۔ کیونکہ لاؤڈر کا بٹن پہلے ہی دبا ہوا تھا، اس لیے بلاشر کی بات سب نے سن لی تھی، اور بلاشر کی بات سنتے ہی سب کے چہرے بے اختیار کھل اٹھے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ چیف کا آئیڈیا درست ثابت ہوا۔ عمران ایکریمین نیوی کی تحویل میں ہے، صفدر نے کہا، لیکن معاملات کچھ پر اصرار لگ رہے ہیں، ورنہ ایک تو بلاشر اس قدر محتاط نہ ہوتا کہ فون پر بات کرنے سے بھی گریز کرتا، اور دوسرا عمران صاحب بھی آسانی سے وہاں سے فون یا ٹرانسمیٹر پر رابطہ ضرور کرتے۔ کیپٹن شکیل نے کہا، اور سب کے کھلے ہوئے چہرے اس کی بات سن کر ایک بار پھر سخت سے ہو گئے۔ جوزف، تم مسلسل خاموش ہو، کیا بات ہے؟ جوانا نے اچانک جوزف سے مخاطب ہو کر کہا۔ جوزف جو خاموش بیٹھا ہوا تھا، اس کے چہرے پر پتھریلی سنجیدگی طاری نظر آ رہی تھی۔ پاس پر کالی آنکھوں اور سرخ قلفی والی اس گدھ کا سایہ پڑ گیا ہے جو صرف رات کو اڑتی ہے، اور جس کی اڑان انتہائی گھنے جنگلوں میں پائی جانے والی ابلتی ہوئی دلدلوں پر ہوتی ہے۔ جوزف نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، اور سب ساتھیوں کے چہروں پر بے اختیار مسکراہٹ ابھر آئی۔ تو پھر جولیا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کالی آنکھیں اور سرخ قلفی والی اس گدھ کا سایہ جس پر پڑ جائے وہ باقی ساری عمر گھسٹتا رہتا ہے، مسلسل گھسٹتا رہتا ہے، اور باس بھی تب سے مسلسل گھسٹ رہا ہے۔ اگر اس کالی آنکھوں اور سرخ قلفی والی گدھ کی دائیں آنکھ میں پرم کے خون کی سلائی نہ ڈالی گئی تو یا اسی طرح گھسٹتے گھسٹتے ایک روز جان دے دے گا۔ جوزف نے پہلے سے بھی زیادہ سنجیدہ لہجے میں کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی دروازے پر دستک کی آواز سنائی دی۔ یس، کم ان، جولیا نے کہا تو دروازہ کھلا اور بلاشر اندر داخل ہوا۔ اس نے مڑ کر دروازہ بند کر دیا اور اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی طاری تھی۔ وہ ایک خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ تمہاری سنجیدگی سے معلوم ہو رہا ہے کہ تم کوئی اچھی خبر نہیں لائے، جولیا نے ہونٹ کھینچتے ہوئے کہا۔ ہاں، عمران صاحب اس وقت ایکریمین نیوی کی سیکرٹ ایجنسی کے چیف مارشل کی قید میں ہے،
اور مارشل نے اسے شمالی بحر اوقیانوس کے ایک دور افتادہ جزیرے راگور میں قید کر رکھا ہے۔ یہ ایسا جزیرہ ہے جسے موت کا جزیرہ کہا جاتا ہے۔ یہاں ایسے قیدیوں کو رکھا جاتا ہے جن کے متعلق خطرہ ہو کہ وہ فرار ہو سکتے ہیں۔ یہاں ایسے انتظامات ہیں کہ نہ ہی سمندر کے ذریعے اور نہ ہی فضا کے ذریعے کوئی آدمی وہاں پہنچ سکتا ہے۔ پہنچنا تو ناممکن اور نہ ہی وہاں سے کوئی نکل سکتا ہے، بلاشر نے کہا۔ لیکن کیوں؟ پوری تفصیل بتاؤ، جولیا نے کہا۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ عمران صاحب ایک تختے پر لیٹے ہوئے انتہائی خستہ حالت میں ایکریمین نیوی کے ایک جہاز کے عملے کو ملے۔ انہوں نے انہیں جہاز پر اٹھا دیا۔ جہاز کی چیف سیکورٹی آفیسر نے عمران کو پہچان لیا اور اس نے کیپٹن کو اطلاع کر دی۔ کیپٹن نے ہیڈ کوارٹر اطلاع دی تو ہیڈ کوارٹر سے مارشل خود اس جہاز پر پہنچا اور اس نے عمران صاحب سے پوچھ گچھ کی اور پھر انہیں بے ہوش کر کے وہ اپنے ساتھ لے گیا اور پھر انہیں موت کے جزیرے میں قید کر دیا گیا۔ یہ بھی بتا دوں کہ وی آئی پی کے چیف پرائمر کو بھی اغوا کر دیا گیا ہے اور ایکریمین ایجنٹوں نے اس لیبارٹری پر بھی چھاپا مارا ہے اور کئی سائنسدانوں کو ہلاک کر دیا ہے جہاں کسی خاص پروجیکٹ پر کام ہو رہا تھا۔ اس طرح گارگن کی چیف کیتھرین کو بھی ہلاک کر دیا گیا ہے اور گارگن کی ایک لیبارٹری کو بھی تباہ کر دیا گیا ہے اور اس لیبارٹری میں کام کرنے والے تمام سائنسدانوں کو بھی ہلاک کر دیا گیا۔ یہ معلوم ہوا ہے کہ وہاں بھی ایسے ہی پروجیکٹ پر کام ہو رہا ہے جس پروجیکٹ پر وی آئی پی کی لیبارٹری میں کام ہو رہا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ اس پروجیکٹ کو ایکریمین حکام نے اپنے لیے مخصوص کر دیا ہے اور عمران صاحب کو بھی اسی پروجیکٹ کے سلسلے میں قید کر رکھا ہے، بلاشر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اس جزیرے کے بارے میں مکمل تفصیلات بتا سکتے ہو جہاں عمران کو قید میں رکھا گیا ہے؟ جولیا نے کہا۔ مجھے تو تفصیل کا علم نہیں ہے، البتہ یہاں ایک ایسا آدمی رہتا ہے جو ایکریمین نیوی سے ریٹائر ہوا ہے اور اس کی ساری زندگی بحر اوقیانوس میں ہی گزری ہے۔ اس کا نام تو آرنلڈ ہے لیکن اسے سب اولڈ گولڈ کے نام سے پکارتے ہیں۔ اگر اسے معقول معاوضہ دیا جائے تو وہ آپ کی اس سلسلے میں مکمل رہنمائی کر سکتا ہے، بلاشر نے کہا۔ اولڈ گولڈ یہ کہاں مل سکے گا؟ جولیا نے پوچھا۔ یہی برسبن میں ہی رہتا ہے۔ اگر آپ کہیں تو میں اسے بلا لوں، بلاشر نے کہا۔ ہاں اسے بلاؤ، جو معاوضہ تم کہو گے اسے دے دیا جائے گا، لیکن ہمیں مکمل اور درست معلومات چاہیے، جولیا نے کہا تو بلاشر نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے اٹھ کر ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ ہیلو۔ رابطہ قائم ہوتے ہی اسے ایک بھاری سی آواز سنائی دی۔ بلاشر بول رہا ہوں، بلاشر فلائنگ کلب سے، اولڈ گولڈ سے بات کرنی ہے، بلاشر نے کہا۔ ہولڈ آن کریں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو۔ چند لمحوں بعد ایک بلغم زدہ کھڑکھڑاتی سی آواز سنائی دی۔ بولنے والے کے لہجے سے ہی صاف محسوس ہو رہا تھا کہ وہ خاصی عمر کا آدمی ہے۔ بلاشر بول رہا ہوں، آرنلڈ، کیا تم $10,000 کمانا چاہتے ہو؟ بلاشر نے کہا۔ $10,000؟ کیا تم ہوش میں ہو بلاشر؟ بولنے والے کی آواز میں انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ ہاں پوری طرح ہوش میں ہوں، بولو کیا جواب ہے تمہارا؟ بلاشر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مجھے کیا کرنا ہوگا پہلے یہ بتاؤ، آرنلڈ نے کہا۔ کچھ نہیں، بحر اوقیانوس میں واقع ایک جزیرے کے بارے میں معلومات چاہیے، حتمی اور درست معلومات۔ معلومات درست ہونے کی صورت میں تمہارا نام بھی سامنے نہیں آئے گا، بلاشر نے کہا۔
आ भी जाए तो मुझे अब उसकी कोई परवाह नहीं है। ठीक है, बोलो किस जजीरे के बारे में मालूमात चाहिए? आर्नल्ड ने कहा। होटल 3 स्टार के रूम नंबर 122 सेकंड स्टोरी पर आ जाओ, मैं वहीं मौजूद हूँ, ब्लाशर ने कहा। रूम नंबर 122 सेकंड स्टोरी। ठीक है, मैं आ रहा हूँ, दूसरी तरफ से कहा गया और ब्लाशर ने रिसीवर रख दिया। ब्लाशर के रिसीवर रखने के तकरीबन पौन घंटे बाद दरवाजे पर दस्तक की आवाज सुनाई दी। दस्तक की आवाज सुनने पर ब्लाशर उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसने दरवाजा खोला तो दरवाजे पर एक बूढ़ा आदमी खड़ा था, जिसके जिस्म पर खस्ता सा लिबास था। वैसे भी उसकी माशी हालत कुछ अच्छी दिखाई न दे रही थी। आओ आओ आर्नल्ड, अंदर आ जाओ, ब्लाशर ने एक तरफ हटते हुए कहा। तो आर्नल्ड अंदर दाखिल हुआ और फिर हैरत से जोलिया और दूसरे साथियों को देखने लगा। ये मेरा दोस्त है जवाना और ये उसके साथी हैं। बैठो, ब्लाशर ने उसे तारुफ कराते हुए कहा और आर्नल्ड ने सबको हेलो कहकर एक खाली पर कुर्सी पर बैठ गया। जवाना ओल्ड गोल्ड को $10,000 दे दो, ब्लाशर ने जवाना से कहा। तो जवाना ने सर हिलाते हुए जेब से नोट निकाले और गिनकर आर्नल्ड की तरफ बढ़ा दिए और बाकी उसने वापस जेब में डाल दिए। ओल्ड गोल्ड ने नोटों को इस तरह झपटा जैसे सदियों बाद उसे इतनी बड़ी दौलत मिली हो। वो चंद लम्हे इन नोटों को देखता रहा और फिर एक तवील सांस लेकर उसने उन्हें अपनी जैकेट की जेब में डाल लिया। इन नोटों की वजह से मेरी जिंदगी में मजीद 10 सालों का इजाफा हो गया है, आर्नल्ड ने कहा और ब्लाशर बेख्तियार हंस पड़ा। बाकी लोग भी मुस्कुरा दिए। आर्नल्ड, जवाना के मास्टर को एक्रेमियन नेवी ने उस जजीरे पर कैद कर दिया है, जिसे आमतौर पर मौत का जजीरा कहा जाता है, और जवाना ने अपने मास्टर को वहां से आजाद कराना है। इस सिलसिले में तुमने उनकी मदद करनी है, ब्लाशर ने कहा। तो ओल्ड गोल्ड बेख्तियार चौंक पड़ा। मौत का जजीरा? ओह ओह, वो तो वाकई मौत का जजीरा है। वहां तो बगैर इजाजत ना कोई दाखिल हो सकता है और ना कोई अंदर से बाहर आ सकता है, आर्नल्ड ने कहा। हमने अपने आदमी को वहां से निकालना है, हर सूरत में और हर कीमत पर, चाहे उसके लिए कुछ भी क्यों ना करना पड़े। इसलिए तुम हमें उस जजीरे का महल्ले वकू और उसके बारे में जो कुछ भी जानते हो बता दो, जोलिया ने कहा। ठीक है, मैं तुम्हें तफसीलात बता देता हूँ और उसके बाद का तुमने खुद सोचना है, आर्नल्ड ने कहा और फिर उसने जजीरे के मुतल्लिक तफसीलात बताना शुरू कर दी। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड की इख्तिताम हुई। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, कहानी घर को लाइक और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।